वेलकम बैक पब्लिक। खेल के मैदान में चलते हैं, इरफान आ गए हमारे साथ। इरफान से जानेंगे कि मैच जो परसों से शुरू होने जा रहा है उसके लिए तैयारियां कहां पर पहुंची हैं। अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू इरफान। जी सेम हियर। बिल्कुल उसमें तैयारियां पूरी टीम की ज़बरदस्त है और ओबियसली हमें ये माइंड में रखना चाहिए कि उनकी टीम भी बड़ी ज़बरदस्त है और वो पूरा कमबैक करने की सलाहियत रखती है। तो होपफुली एक बड़ा अच्छा और तगड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा। अब देखना ये है कि पिच किस तरह वो बनाते हैं। आज ही मिसबा का बयान लगा हुआ है तमाम अखबारों में तकरीबन, कल जो उसने स्टेटमेंट दी है कि हमें लेड बैक अप्रोच नहीं रखनी चाहिए। ये ना हो कि हम आराम सुकून से बैठ जाएं कि हमने पहला मैच जीत लिया है और ये सोच के बैठ जाएं कि स्पिनिंग ट्रैक बना के हम जो है वो जीत जाएंगे, क्योंकि बड़ी मजबूत टीम है वाकई साउथ अफ्रीका जी बिल्कुल ऐसे। और जो पिंडी की पिच है उसकी टेंडेंसी भी ऐसी रही है कि उसके अंदर थोड़ा सा बाउंस होता है, बॉल के अंदर थोड़ा सीम भी करता है। इनिशियली 1-2 दिन तो जरूर करता है बॉल, तो फिर भी इनको भी जैसे कोशिश कर रहे हैं कि उसको मैक्सिमम ड्राई किया जाए, इसके ऊपर और स्पिनिंग ट्रैक रखा जाए, क्योंकि हमारे पास इसके अलावा ऑप्शन है नहीं कहीं। आप देखो ना उनके बॉलर जो है रबाडा ने पहले मैच में पहली इनिंग में बड़ी शानदार गेंदें की। जी जी बिल्कुल। और उसके साथ निकीटी है उनके पास, उसके साथ मतलब बाकी भी 2-3 और उनके ऑलराउंडर तकरीबन फास्ट बॉलिंग के साथ में शामिल हो जाते हैं। नोटिस ने बड़ी अच्छी बॉलिंग की, तो उनका एक ओवरऑल जो कॉम्बिनेशन ने बड़ी अच्छी बॉलिंग की, तो उनका जो बॉलिंग कॉम्बिनेशन है बहुत अच्छा रहा है। डिस्पाइट ऑफ वो विकेट ज्यादा नहीं ले सके, लेकिन फिर भी वो कंटिन्यूसली उनका अगर बाउंस देखें या सीम देखें तो वो बड़ी जबरदस्त रही। उनकी जानिब से परफॉर्मेंस तो अच्छी रही इरफान, लेकिन हम देखते हैं कि अगर टीम सिलेक्शन की ही बात कर लें, मैच परसों होने जा रहा है और वहाब रियाज और मोहम्मद हफीज को शामिल नहीं किया गया। ये टेस्ट मैच की बात नहीं, ये 2020 में मैं T20 की बात करने जा रही हूँ जो परसों होने जा रहा है पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका। रऊ साहब आप कहते हैं कि मनीजा खेल परसों जो होने जा रहा है वो टेस्ट मैच है, वो टेस्ट मैच है। उसके बाद फिर 3 T20 लाहौर में होंगे। तो इस बारे में बताएं कि उनको क्यों नहीं सिलेक्ट किया गया, क्या वजह है? हमारे पास प्लेयर्स तो मौजूद हैं, लेकिन हम इतना वक्त क्यों लगा देते हैं? देखिए अनफॉर्चुनेट चीज़ है कि पहले आपकी जो टीम मैनेजमेंट थी उनका जो क्राइटेरिया था वो हर दफ़ा सिलेक्शन के बाद कहते थे कि हम वर्ल्ड कप को टारगेट कर रहे हैं, तो वर्ल्ड कप को देखते हुए हम सीनियर प्रोस को रख रहे हैं। इसमें मेरा मानना ये है कि आपका वर्ल्ड कप इंडिया में होने जा रहा है, तो इंडिया की अगर बात करें तो जितना इंपॉर्टेंट आपके लिए मोहम्मद हफीज़ का होना ज़रूरी है, उसके साथ साथ शुएब मलिक का होना भी बहुत ज़रूरी है। अगर हमारा ये वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया में हो रहा होता या न्यूजीलैंड में होता तो फिर हम ये कह सकते थे शायद वो इतने इफेक्टिव ना हो। बट एशिया की पिचेस के ऊपर शुएब मलिक भी मोहम्मद हफीज के साथ बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं और वो जबरदस्त खेलते भी आ रहे हैं। अभी लंकन प्रीमियर लीग में भी देखा कि उन्होंने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंसेस दी। ये बड़ा एक अलार्मिंग चीज़ है। इसी तरह जिस तरह ये दोनों सीनियर प्रोस का होना ज़रूरी है, इसी तरह बॉलिंग के अंदर भी मेरा मानना है कि वर्ल्ड कप के अंदर आप तब तक विनिंग कॉम्बिनेशन बना नहीं सकते जब तक आपके पास वहाब रियाज और मोहम्मद आमिर नहीं होंगे। ठीक है, हमने बहुत से लड़के ट्राई करके देखे, टेस्ट में भी किए, T20 में भी किए, आल्दो के शहीन शाह अफरीदी और आरिस रऊफ अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, बट हमें कोई इंडिविजुअल मैच विनिंग परफॉर्मेंसेस नजर नहीं आ रही कि अगर हम कहें कि किसी ने एक ऐसा स्पेल कर दिया और उनके 3-4 आउट करके सिंगल हैंडली मैच जितवा दिया जिस तरह पहले आपके पेस बॉलर जितवाते थे। बट अनफॉर्चुनेटली ये ऐसा नजर नहीं आ रहा। और इन पिचेस के ऊपर आपकी बॉल रिवर्स स्विंग करती है जो एशियाई कंडीशन होती हैं। तो इन दोनों के अलावा ऐसा हमारे पास कोई सीनियर बॉलर है जो डेप्थ बॉलिंग की बात करें तो वहाब रियाज जो है वो आपका सबसे बेहतरीन डेप्थ बॉलर था और उसने सिवाय ये न्यूजीलैंड सीरीज के अलावा पीछे हर सीरीज के अंदर, इवन इंग्लैंड के अंदर भी आपने देखा कि जो लास्ट हम T20 जीते वो वहाब रियाज ने जिताया था। तो आप एक इंडिविजुअल परफॉर्मेंस के ऊपर कैसे किसी को बायर कर सकते हैं? अच्छा, हम इनको अलग अलग करके देख लेते हैं। पहले तो 2020 सीरीज जो इस टेस्ट के बाद होनी है, जो टेस्ट अभी जुमेरात से शुरू होने जा रहा है, पहले टेस्ट को देख लें या पहले 2020 को? पहले टेस्ट कर लेते हैं। पहले टेस्ट कर लेते हैं। अच्छा, इस टेस्ट मैच में आपको कोई चेंजेस पाकिस्तान में नजर आती हैं, खासतौर पे ओपनिंग के हवाले से? क्योंकि ओपनिंग हमारी अभी भी जो है ना वो डावाडोल है, पता नहीं चल रहा। मिसबा ने अपनी कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में यही कहा कि शायद हम एक फास्ट बॉलर को ऐड करें। अच्छा, बट मेरा नहीं ख्याल कि फास्ट बॉलर आप ऐड कर सकते हो। उसकी रीजन ये है कि आपके दोनों स्पिनर ने बहुत आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी है और आप जितनी भी कोशिश कर लें, जितना भी बाउंस हो, आपने स्पिनिंग ट्रैक ही बनाना है। ना आप नुमान को बाहर बिठा सकते हैं, ना आप यासिर शाह को बाहर बिठा सकते हैं। तो ये तो एक बड़ी मुझे मुश्किल नजर आ रहा है। टीम सिलेक्शन सेकंड बॉलिंग में सेम चलेगी, बॉलिंग में मेरा नहीं ख्याल कोई चेंजिंग कर सकते हैं ये, क्योंकि आपके पास फहीम अशरफ ऑलरेडी जो है वो बॉलिंग ऑलराउंडर है और ऐसी कंडीशन के ऊपर जहां बॉल सीम स्विंग करता है तो बड़े इफेक्टिव होते हैं। तो बैटिंग के अंदर माइट भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि अजहर अली से ओपनिंग करवाई जाए और आप एक मिडिल ऑर्डर के अंदर आप बैट्समैन ऐड करें। वो सऊद शकील का नाम आ रहा है, अगर चांस दिया गया तो उनकी पॉसिबिलिटी बन सकती है। बट मेरा ख्याल है कि आपको विक्ट्री बड़े टाइम के बाद मिली है, टीम मैनेजमेंट डेफिनेटली रिलेक्टेंट होगी किसी को भी इंडक्ट करने में। फिर हम दोबारा वही बात कर रहे हैं। मतलब देखो ना, आबिद अली
میرا خیال ہے عابد علی کو باہر بٹھا دینا چاہیے اب کم از کم. عابد علی مسلسل پرفارم نہیں کر پا رہا, اس نے ایک آدھ میچ میں سکور کر لیا, اس کے بعد مسلسل گراوٹ کا شکار ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. یا تو بیٹنگ کوچ کو ساتھ بیٹھ کے اس کو دیکھنا چاہیے, کیونکہ مجھے لگتا ہے اس کی ٹیکنیک میں خامی ہے کوئی نہ کوئی, وہ کلین بولڈ ہو رہا ہے بہت زیادہ. ٹیکنیک میں تو پھر میرا خیال ہے کافی کی خامی ہے, لیکن ابھی میرا خیال ہے کہ اس کمبینیشن, دیکھیں مینجمنٹ تھوڑی سی نا اسکیئرڈ ہے, یہ بولڈ ڈیسیژن لیتے ہوئے ڈر رہی ہے. انہوں نے ایک سرٹن اپروچ کے ساتھ جانا ہے, انہوں نے چینجنگ نہیں کرنی. جیسے پچھلے بھی ان کی ٹریک ریکارڈ دیکھیں تو یہ ایک طرح کے بیٹسمین اور ایک طرح کے, ان سے چینجنگ کر نہیں پاتے. کیا وجہ ہے کہ کیوں ہم چینجز نہیں کر پا رہے؟ یقینی طور پر ہم چینج کریں گے تو کوئی پازیٹیو چینج ہی سامنے آئے گا. ہونا تو چاہیے, اوبیسلی لے کے چلنا چاہیے, لیکن دوسرا اس کا پرسپیکٹو یہ بھی ہے نا کہ آپ کا لڑکے کا مورال بھی کافی ڈاؤن ہو جاتا ہے اگر آپ پراپر چانس نہیں دیا جاتا. ایک آدھے میچ کا بھی, جیسے مثال ہم دینا چاہیں گے عبداللہ شفیق کی. اچھا, آپ نے T20 کے اندر اس کو سلیکٹ کیا, پرفارمنس جو T20 کپ کے اندر دی, اس کے بعد آپ T20 میں لاتے ہیں, وہ پرفارم نہیں کرتا, اس کو ٹیسٹ میں اسکواڈ میں ڈال دیا جاتا ہے. ابھی دیکھیں کچھ ایسی چیزیں ہوں گی جس کی آپ کو بالکل بیونڈ امیجنیشن قسم کے ڈیسیژن ہے. ٹیسٹ کے اندر وہ سلیکٹ ہوتا ہے, ٹیسٹ میں اس کی کوئی پرفارمنسز ایسا سچ نہیں ہے. ٹیسٹ میں سلیکٹ کرنے کے بعد آپ اس کو T20 میں ڈراپ کر دیتے ہیں. اچھا چلیں اب اصل کہانی کی طرف آ جاتے ہیں. وہ جو ہے محمد حفیظ کو کیوں ڈراپ کیا اور پھر اس کو وہاب ریاض کو کیوں ڈراپ کیا؟ محمد حفیظ کا کیا کہنا ہے, ان کا کیا کہنا ہے وہاب ریاض؟ دیکھیں میں نے دونوں پرسپیکٹو میں آپ کو بیان کر دیتا ہوں. محمد حفیظ کا بڑا کلیئر اس پہ پرسپیکٹو تھا. اچھا یہ ابھی نہیں ہوا, یہ جب جانے سے پہلے یہ T20 لیگ کے لیے جا رہے تھے, T10 لیگ کے لیے ابو ظبی جا رہے تھے, تو تب ہی یہ میڈیا میں خبریں آ گئی کہ محمد حفیظ یہ ساؤتھ افریقہ کے خلاف سیریز نہیں کھیلیں گے. محمد حفیظ نے ایک پریس کانفرنس کی جانے سے پہلے, اور انہوں نے کہا کہ میں 7 کو واپس آ رہا ہوں اگر ٹیم فائنل کھیلتی ہے. اگر فائنل نہیں کھیلتی تو اوبیسلی میں اس سے پہلے آ جاؤں گا اور میں ٹیم کو جوائن کر لوں گا. اچھا اب بات یہ ہے کہ اگر پاکستانی گورنمنٹ کی ساؤتھ افریقہ گورنمنٹ سے کوئی MOU سائن ہو چکا تھا, تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ بینگ اے سینئر پرو اس کو بلایا جاتا اور دونوں پارٹیز بیٹھتی, بات کرتی کہ جی آپ کو یہ آپ کی اویلیبلٹی ہے, بٹ ہماری ریکوائرمنٹ اس طرح ہے, ہم نے آلدو کہ آپ کو NOC دیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, آپ لیکن اس ٹائم سے پہلے آ جائیں. اس سرٹن پورے ٹائم کے اندر کسی نے اپروچ نہیں کیا, دونوں پارٹیز کا آپس میں کوئی نیگوشیشن نہیں ہوا. وہ چلے جاتے ہیں NOC لے کے, ادھر کھیل رہے ہوتے ہیں, ان کو کال جاتی ہے محمد وسیم صاحب کی جو چیف سلیکٹر ہے. وہ کہتے جی آپ تمام لڑکے جو MOU کے تحت آپ 3 کو رپورٹ کریں گے اور یو ہیو ٹو کم بیک ایز ویل. جیسے آصف علی بھی کھیل رہے ہیں, انہوں نے کہا جی اس کو بھی سلیکٹ کر لیا ہے, آپ بھی کریں گے. محمد حفیظ کا کہنا یہی ہوتا ہے کہ میں ابھی اس ٹائم پہ نہیں آ سکتا, میں ایک دن یا میں کوشش کروں گا ایز سون ایز پاسبل آؤں, لیکن 3 کی میری اویلیبلٹی مشکل ہے, شاید ان کا کوئی میچ ہے. انہوں نے کہا جی ہم ایک بندے کے لیے اس کو ببل کو بریک نہیں کر سکتے, یو ہیو ٹو رپورٹ ایٹ 4 in the morning, دیٹ کوڈ بی میکسیمم پاسبل فار یو, ادروائز ہم آپ کو نہیں لیں گے. اب وہ ان کا تھا کہ میں یہ ادھر بھی میری کمٹمنٹ ہے. اچھا اب اس کے 2-3 جو نیگیٹو امپیکٹ ہے وہ بڑے سویر ہیں. ایک تو یہ کہ محمد حفیظ آپ کے ورلڈ ریکارڈ ہولڈر ہے, لاسٹ ایئر پوری دنیا نے دیکھا کہ بیسٹ ہائیسٹ اسکورر رہے ہیں وہ, تو اتنا بڑا نام. اور دوسرا اب اس چیز کے بعد میڈیا کے کچھ لوگ جو شاید محمد حفیظ کو نہیں جانتے, انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا جی اس نے پیسوں کی خاطر جو ہے وہ T10 کو پریفرنس دی, کنٹری کو اس نے دی. محمد حفیظ کا اگر آپ 18 سال کا کیریئر دیکھیں تو انہوں نے کبھی اس چیز کو پریفرنس نہیں دی. ابھی بھی وہ ٹیم کے لیے جو کھیل رہے ہیں وہ سینٹرل کانٹیکٹ کے بغیر. محمد حفیظ سے آپ کی بات ہوئی؟ مطلب محمد حفیظ اوبیسلی وہ دونوں پارٹی سے ہم بات تو کرتے ہیں. تو اصل بات یہ ہے کہ اس کو اس لیے نکالا کہ وہ جو لاسٹ منٹ کے اوپر PCB نے ایک اپنا ٹارگیٹ بنا لیا کہ ہر قیمت پہ ہمیں اس کو واپس لانا ہے, وہ نہیں آ سکتے. محمد حفیظ کا PCB کا کہنا یہ ہے کہ ہم نے ان کو ڈراپ نہیں کیا, ان کی ان اویلیبلٹی کی وجہ سے ہم نے ان کو سلیکشن کرائٹیریا کے اندر شامل نہیں کیا. اصل میں یہ ہے نا, اب اس کے جو سب سے ڈینجرس چیز آ رہی ہے, اب PM صاحب کی میٹنگ ہوئی تھی محمد حفیظ, مصباح الحق اور اظہر علی کے ساتھ. اس پہ بورڈ ان سے کافی تینوں سے ناراض تھے کہ آپ نے یہ کیوں میٹنگ کی PM صاحب کے ساتھ, جس میں ڈپارٹمنٹل کرکٹ کے حوالے سے بات ہوئی. یہ خبریں بڑے ٹائم سے آنا شروع ہو گئی تھی کہ پہلے اظہر علی کی کیپٹنسی گئی اس میٹنگ کے بعد, پھر مصباح الحق سے بھی چیف سلیکٹر کا عہدہ لے لیا گیا, اب وہ دوسری کوچنگ سے بھی جا رہے ہیں. اور ساتھ یہ بھی کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ اب محمد حفیظ جو ہے وہ ورلڈ کپ بھی نہیں کھیلیں گے, اور بورڈ بہانہ ڈھونڈ رہا تھا آلریڈی
ان کو نکالنے کا, اور یہ اپرچونٹی بورڈ کو ملی اور انہوں نے سائڈ لائن کر نہیں تو دیا. اس لیول پہ مطلب اگر آ کے لوگ سوچنے لگیں گے کہ ہم نے انتقام لینا ہے اس بات کا, تو پھر تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ پھر تو اللہ ہی حافظ ہے کرکٹ کا. اور اس طرح یہ کھیل کو اس طرح کی چیزیں تو بہت زیادہ متاثر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کانسپریسی تھیری اگر یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے یہ تو ایک منٹ سائڈ پہ کر دیتے ہیں نا, آخر بنے کیوں دی گئی, دونوں پارٹیز آپس میں کیوں نہیں بیٹھی, یہ ایک آخر پاکستان کی ٹیم ہے, وہ پاکستان کی, ہاں بالکل آپ بیٹھ کے بڑے ایزیلی, اور یہ چیزیں تو میں کہہ رہا ہوں کہ ساؤتھ افریقہ ٹور سے پہلے وہ لاہور میں تھے, ٹیم مینجمنٹ لاہور میں تھی, سارے آپس میں بیٹھ کے اصل بات یہ نکلی, اصل بات یہ نکلی کہ بنیادی طور پہ ان کو پہلے یا تو این او سی نہ دیتے اور یا پھر ان کو مطلب اگر گئے تھے تو ان کو کہہ رہے تھے ایک دن اور دے دیتے ان کو, ایک دن کی بات تھی صرف, اگر وہ 4 کی بجائے 4 کی شام کو آ جاتے, 5 کو آ جاتے تو وہ ٹیم کا حصہ بن سکتے. اور اگر ٹیبل ٹاک کر لی جاتی تو پھر شاید معاملات یہاں تک نہ یہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ چیزیں ان کے ابو ظبی جانے سے پہلے کیے جا سکتے تھے, بڑے ایزیلی ہو سکتا تھا, ان معاملات کو پہلے دیکھا جا سکتا تھا. عرفان آج ہمارے پروگرام میں آئے, عرفان بہت شکریہ آپ کا, ہم دوبارہ کل حاضر ہوں گے, کریں گے مختلف موضوعات پر دلچسپ باتیں. ابھی کے لیے ہمیں اجازت دیجیے, اللہ حافظ.